بڑھ کر اور کیا کرتے تمہارے واسطے، ہم نے اپنی زندگی میں کر لیا شامل تمہیں۔ بلوچستان پاکستان کے لیے اتنا ہی اہم ہے جتنا پاکستان اپنے لیے خود اہم ہے، تو ایک تالی پھر سے چاکر اعظم کے لیے۔ ناؤ لیٹ می موو فارورڈ، اور ابھی میں بلانا چاہوں گی جس آرٹسٹ کو، وہ آرٹسٹ رہتا تو یہاں ہے لیکن کہتے ہیں کچھ لوگ رہتے یہاں ہیں لیکن ان کی روح کا تعلق بلوچستان سے ہے۔ ہمارے آنے والے سنگر کا تعلق بھی کوئٹہ شہر سے ہے، کوئٹہ کے سیبوں کی سرخی، کوئٹہ کے ڈرائی فروٹ کی تمام تر حدتوں کے ساتھ، اور کوئٹہ کی ہنا جھیل کی تمام تر تخیلاتی حسن کے ساتھ سروں کا جادو لیے آج آپ سب کو بلوچ ڈے پر مبارکباد دینے کے لیے اپنے انداز میں ٹریبیوٹ پیش کریں گے۔ لیٹس ویلکم ساحر حسن۔ السلام علیکم۔ جوڑے تکڑے۔ اچھا جی، یہاں پر ذرا اردو میں میں بات کروں گا آپ سے۔ میں بیسیکلی کوئٹہ سے ہوں اور انٹرنیشنلی کافی سارے کانسرٹس وغیرہ بھی چل رہے ہیں ماشاء اللہ، ہر زبان میں نے کیا ہے، تو اسپیشلی اپنے بلوچ بھائیوں کے لیے، اپنے بلوچ بہنوں کے لیے میں نے ایک نئے اسٹائل میں ایک چیز کرنے کی کوشش کی ہے، آئی ہوپ آپ لوگ اس کو لائک کریں گے۔ لائی لاڈے لاڈے کے نام سے